खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और खुदावंद के शुक्रगुजार हैं आज इस ज़बरदस्त दिन के लिए जो खुदावंद ने हमारे लिए बनाया है ताकि हम इसमें खुशी करें और खुदा की ब्लेसिंग्स को एंजॉय करें। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। अजीज़, जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम जो गॉड इज़ लव है, खुदा की मोहब्बत के ताल्लुक़ से हम सुनते हैं, जानते हैं और सीखते हैं कि कैसे खुदा हमसे प्यार करता है और हमारी ज़िंदगियों को वो ट्रांसफॉर्म करता है अपने कलाम की सच्चाइयों से। और जो जलाली काम खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में करता है उनको भी हम सुनते हैं। तो इसी सबब से आज जो हमारे गेस्ट यहाँ मौजूद हैं वो भी हमारे साथ शेयर करेंगे कि खुदा ने उनकी ज़िंदगी में कैसे बड़े जलाली काम किए हैं। तो आइए अज़ीज़ों, हम खुदा के खुदाम को गॉड इज़ लव प्रोग्राम में खुश आमदीद कहें। सबसे पहले खुदा के खादम पास्टर यूनुस यूहन्ना साहब, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और भाई यूनुस बड़े ही ज़बरदस्त खुदा के खादम हैं, ग्रेस चर्च के साथ ये मिलकर खिदमत कर रहे हैं। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है पास्टर हारून परवेज़, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और ये भी ग्रेस चर्च के साथ मिलकर खिदमत कर रहे हैं। और आज हमारे साथ एक बड़ी ज़बरदस्त हमें ट्रीट खुदावंद दे रहा है और वो हैं दो हमारे छोटे बच्चे जो खुदा की प्रस्तिश बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहे हैं। और ये पास्टर यूनुस यूहन्ना के बच्चे हैं और खुदा ने इनको कसरत के साथ ब्लेस कर रखा है। तो हम वेलकम कहेंगे बेटी जैनेट को, वेलकम बेटा टू गॉड इज़ लव। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है इनके भाई जॉनथन, वेलकम जॉनथन टू गॉड इज़ लव। तो आइए तो हम एक दुआ करें और मैं दरख्वास्त करूँगा पास्टर हारून परवेज़ से कि दुआ में हमें लीड करें। मेहरबान खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। हम कलाम मुक़द्दस में ये पढ़ते हैं कि खुदा तू मोहब्बत है और तूने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूँ ज़ाहिर की कि तूने अपने इकलौते बेटे को इस ज़मीन पर भेजा ताकि वो तजस्सुम इख्तियार करे और वो हमारे लिए मुजस्सम हुआ और उसने तेरी इलाही मोहब्बत का इजहार किया और खुदावंद हमने उससे तेरी इलाही मोहब्बत का तजर्बा किया और वो तजर्बा खुदावंद हमारी निजात में निकला और खुदावंद हम निजात पा गए। हमने तेरी मोहब्बत का गहरा तजर्बा किया और खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू शफीक खुदा है, तू मोहब्बत करने वाला खुदा है, प्यार करने वाला खुदा है और तू रहीम खुदा है और तू यहोवा यरी है और तूने हमारी ज़रूरतों और ख़ास हमारी निजात की ज़रूरत को वक्त पर पूरा किया। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। और आज सुबह खुदावंद हम इस सारे प्रोग्राम के लिए जिसमें हम सब खुदावंद तेरे नाम के इज़्ज़त और जलाल के लिए और तेरी मोहब्बत का इजहार और तेरे जलाल को देखने और ज़ाहिर करने के लिए इकट्ठे हुए, हम सबों को बरकत देना। खुदावंद इस चैनल को और अपने बंदा खुदावंद अपने खादम को बरकत देना और खुदावंद इस सारे टीवी चैनल पर तेरी बरकत ठहरे, तेरा आसमान खुला रहे और इसके वसीला से कई ज़िंदगियां बरकत पाएँ। और आज की सारी फेलोशिप से सारा इज़्ज़त और जलाल तेरे कदूस नाम को मिले, मसीह यस्सु के नाम से आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू सो मच ब्रदर जी। तो आइए अज़ीज़ों, हम एक ज़बरदस्त टेस्टिमनी सुने खुदा के खादम पास्टर यूनुस यूहन्ना साहब से कि खुदा ने इनकी ज़िंदगी को कैसे ट्रांसफॉर्म किया और आज कैसे खुदा की खिदमत कर रहे हैं। और फिर खुदावंद ने जो इनको ब्लेस्ड बच्चे दिए हैं जो कि खुदा की खिदमत करते हैं, वर्शिप में बहुत इन्वॉल्व हैं, इसके ताल्लुक से भी जानेंगे। तो जी ब्रदर जी। थैंक यू वेरी मच पास्टर सालक। और हम बरकत टीवी के लिए और पास्टर सालक और सारी टीम के लिए खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें मौका दिया कि हम अपनी गवाही और बाइबल मुक़द्दस की कुछ सच्चाइयों को बयान कर सकें। और मैं अपनी गवाही देना चाहता हूं कि मुझे याद है कि जब हम बहुत छोटे थे तो पत्तों की हमारा गांव था, ग़ालिबन 3-4 साल या 5 साल की एज में, जब पास्टर साहब FGA के पादरी साहब थे, पास्टर नज़ीर, वो हमारे घर में प्रेयर के लिए आते। फिर चर्च ऑफ पाकिस्तान के
پاسٹر صاحبان ہمارے گھر میں پریئر کے لیے آتے، تو جب ہماری فیملی میں کوئی بھی خدمت میں نہیں تھا اس دور میں، یعنی کہ بہت لڑائی جھگڑے والے لوگ، فائٹ کرنے والے لوگ، اور ایک اپنی انا میں رہنے والے لوگ تھے ہمارے خاندان میں، ایک اپنا مزاج، ان کا اپنا لائف سٹائل تھا۔ اور جب پاسٹر صاحب ہمارے گھر میں پریئر کے لیے آتے، تو جب وہ واپس وزٹ کے بعد واپس گھر سے جاتے وہ اپنے اور وزٹس کے لیے یا اور گھر میں، تو جب میری ماں پاسٹر صاحب کو باہر چھوڑنے کے لیے جاتی تو باہر دروازے پہ کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کے دعا کرتی کہ خداوند میرے بچیاں نوں بھی یہو جہا بنا دے۔ اور مجھے یاد ہے کہ میرا باپ نیچے اس دور میں جیسے مسلح یا کوئی چٹائی یا کوئی کپڑا رکھ کے وہ نیچے بیٹھ کر گھٹنوں کے بل کئی گھنٹے دعا کرتے رہتے تھے۔ اور ہم نے اپنی ماں کو ہمیشہ، یعنی کہ جب ہم بہت چھوٹے تھے، اپنی ماں کو دعا میں دیکھا ہے، اور بہت وہ کم بولتی تھی، کبھی اونچی آواز میں ہم نے بولتے نہیں دیکھا، اور ہمیشہ دعا میں لگی رہتی، اور ایوری ٹائم ایوری ڈے جیسے پاسٹر صاحب یا کوئی خادم وزٹ کے لیے آتا تو وہ بڑی دل سے ان کی خدمت کرتی، یعنی کہ تصور ہی نہیں کیا جا سکتا کوئی اس جیسے وہ لکھیں کہ کیا ناصر سے اچھی کوئی چیز نکل سکتی ہے، کوئی اس فیملی میں سے خادم پیدا ہو سکتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی مائیں سن رہی ہیں کہ جب آپ کے چھوٹے بچے ہیں، جب وہ سو رہے ہوں ان پہ ہاتھ رکھ کے دعا کریں، جب وہ گرو کر رہے ہوں ان کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق، اور اپنے بچوں کو چرچ سے کبھی جدا نہ کریں۔ سنڈے سکول کا ٹائم ہے، یوتھ کا ٹائم ہے، کوائر کا ٹائم ہے، ورشپ کا ٹائم ہے، کلام سننے کا ٹائم ہے، اپنے بچوں کو چرچ سے کبھی جدا نہ کریں۔ اور میں آج بھی کچھ ایسی دعائیں میری ماں کی مجھے یاد ہے، وہ ہاتھ باندھ کے دعا کرتی تھی، خدا میرے بچوں کو ان خادموں جیسا بنا دے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم بہت چھوٹے تھے، قبل 12-13 سال کی ایج میں، چھوٹا بھائی پاسٹر شوکت، مجھ سے چھوٹا 2 سال، مجھ سے بڑے بھائی پاسٹر سرور، وہ بھی خدمت میں ہے، ایک ان سے بڑے بھائی، 4 بھائی۔ اور ہم جب لاہور میں شفٹ ہوئے تو اس قدر مشکلات ہماری لائف میں آئیں، اس قدر ٹف ٹائم تھا ہماری زندگی میں کہ شاید میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا، لیکن اس ٹائم پہ بھی میری ماں نے دعائیں کرنا نہیں چھوڑی۔ پریز گاڈ۔ تھوڑا میں ایموشنل ہو رہا ہوں کیونکہ کچھ لائف کا ٹائم ایسے گزرا ہے، اور میرے باپ نے بھی دعا میں بیٹھے رہتے، کئی گھنٹے ہم پریئر میں گزارتے، کئی دن میرے باپ دعا میں بیٹھے رہتے۔ اور پھر ٹائم گزرتا گیا، وقت گزرتا گیا، لیکن اس بات کو یاد رکھیں، ہمارا رشتہ ہمارے ماں باپ نے اس قدر خدا کے ساتھ مضبوط کیا کہ ہم بھی خدا سے جدا نہ ہو سکے۔ اور بہت چھوٹی ایج میں ہی میری بہنیں اور میرے بھائی، ہم 4 بھائی اور 4 بہنیں ہیں، اور چاروں ہی روح القدس سے معمور۔ پریز گاڈ۔ یعنی کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ جیسے کہتے ہیں پائی مشن، گلیڈو مشن جسے ہم کہتے ہیں، یعنی کہ اس دور میں 88 کی بات بتا رہا ہوں بھائی صاحب، ہم 86 میں یہاں شفٹ ہوئے لاہور میں۔ جی 88 میں ہماری فیملی کو، میرے بڑے بھائی پاسٹر سرور کو، میری بہنوں کو پاک روح کا بپتسمہ ہوا، اور وہ کمرے میں کمرہ بند کر کے دعا کرتے تھے، اور اتنی اونچی دعا کرتے تھے کہ آس پاس 10 گھروں تک آواز جاتی تھی۔ اور ایک دن میں اور میرا چھوٹا بھائی پاسٹر شوکت، ہم شرارت میں ان کے درمیان میں بیٹھ کے جا کر، ویسے بیڈ پہ دعا کر رہے تھے، ہم شرارت میں ان کے درمیان میں بیٹھ کے پائی صاحب، اور ہمیں نہیں پتا چلا، غالباً میری عمر اس وقت کوئی 13 سال ہوگی، اور شوکت بھائی کی، چھوٹے بھائی کی 11 سال، اور ہمیں نہیں پتا چلا کچھ 2 گھنٹہ کیسے گزر گیا، 2 گھنٹے، جیسے وہ غیر زبانوں میں دعائیں کر رہے، ہم بھی آنسوؤں کے ساتھ غیر زبانوں میں دعا کر رہے۔ پریز دی لارڈ، پریز۔ اور اس وقت سے یعنی کہ 88 میں اپنی زندگیاں ہم نے خداوند کو دی، اور اس کے پیچھے پیرنٹس کی دعائیں تھیں۔ اور میں یہ بڑی کلیئر بات کرنا چاہتا ہوں، اس ٹائم پہ بھی ہم کچھ اور بھی کر سکتے تھے، کسی بزنس میں بھی آ سکتے تھے، یعنی کہ بزنس کرنا نہیں چاہیے، ہم تو بزنس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ چرچ لوگ گرو کریں۔
ہم نے خدا کے ساتھ چلنا شروع کیا اور اپنی سٹڈیز کو جاری رکھا، اور جیسے جیسے ہم گرو کرتے گئے، پھر میں نے 93 میں خدمت کا آغاز کیا، بہت چھوٹی ایج میں، غالباً 16 سال کی ایج میں. اور جب میں 16 سال کا تھا، 16 اور 17 2 سالوں میں نے 4 کلیسیاں پلانٹ کی. Praise God. یعنی کہ 4 جگہوں پہ ایسے گروپس بنائے جو پھل آج بھی قائم ہیں. زبردست زبردست. اور خداوند کے حضور میں کہنا چاہتا ہوں کہ زندگی میں جب مشکلیں آئیں، جب ٹف ٹائم آئے، جب آپ کو مخالفت کا سامنا کرنا پڑے یا لوگ آپ کی مخالفت کر رہے ہوں، تو مت گھبرائیں. ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں. Praise the Lord. اور اس کے بعد ہم نے خدمت کا آغاز کیا، منسٹری شروع کی. پھر 96 میں میرے بڑے بھائی پاسٹر نعیم پرشاد کے پاس آ گئے. وہ بھی ایسے کہ نواز شریف کالونی میں ہمارا گھر تھا اور وہاں پہ رہتے تھے. تو ایک وہاں سے ایک نوجوان بھائی آتے تھے پاسٹر نعیم پرشاد کی بائبل سٹڈی میں. اچھا. تو میرے بھائی سرور پیچھے پیچھے ویسے اس کے آئے، یہ کہاں جاتا ہے، وینسڈے کا غالباً بدھ کا دن ہوتا، یہ کہاں جاتا بائبل سٹڈی کے لیے. تو وہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑے. جب وہ آئے تو وہ باہر، وہ اندر چلا گیا، اس کو نہیں پتا کون میرے پیچھے آ رہا ہے. تو میرے بڑے بھائی پیچھے کھڑے ہو گئے دروازے پہ. پھر کسی نے کہا اندر آ جاؤ. پھر اس وقت سے اب تک، یعنی کہ پھر میں بھی اس چرچ میں جانا شروع ہو گیا، میرے چھوٹے بھائی بھی، پھر ہماری فیملی بھی چرچ میں آنا شروع ہو گئی. اور ہم اس ٹائم کو نہیں بھولتے جس ٹائم میں پاسٹر نعیم پرشاد اور پاسٹر ہارون بھٹی، ان لوگوں نے، ہم بہت سادات اس دور میں، ابھی بھی اپنے آپ کو کوشش کرتے ہیں کہ حلیم ہی رکھیں، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے خداوند اگرچہ بلند و بالا تو بھی خاکسار کا خیال رکھتا ہے. ہماری زندگی اس وقت بالکل سادہ تھی، اور ہمارے لیڈرز نے، پاسٹر نعیم، پاسٹر ہارون نے ہماری تربیت کی، ہمیں سکھایا. انہوں نے تینوں کو میں پکڑ لیا، میرے بڑے بھائی کو، مجھے اور میرے چھوٹے بھائی کو. اور اس دور میں ہمارا ڈائس چرچ کا بہت بڑا پیسہ ہوتا تھا، ایک بندے کے لیے اٹھانا مشکل ہوتا. اچھا. لیکن میرا چھوٹا بھائی پاسٹر شوکت اٹھانا، اس نے ایسے پکڑنا اٹھا کے سائڈ پہ، میں نے پکڑنا. دوسرے لڑکے کئی بار دیکھتے رہتے تھے، یار یہ کوئی اور ہی پکڑ لے اس کو. اور مجھے یاد ہے ہم ایل ڈی کوارٹر سے پیدل، نہ ہمارے پاس موٹر بائک تھی نہ سائیکل تھی، گاڑی تو بڑی دور کی بات. تو ہم پیدل وہاں سے مارننگ ٹائم سنڈے سروس میں ٹینٹ خود اپنے پاسٹر نعیم کے گھر میں میٹنگ ہوتی تھی، میں، میرا بھائی، دونوں بھائی، ہم تینوں وہاں ٹینٹ لگاتے. پھر سڑک کی صفائی بڑے بھائی پاسٹر سرور، میں نے کہا سرور بھائی میں کرتا ہوں، کہتے نہیں کوئی بات نہیں. تو ایک دن پیسہ بڑے تھوڑی فنی سی بات ہے، تو سرور بھائی صبح سے گلی کی صفائی کر رہے تھے، جھاڑو دے رہے تھے. تو ایک عورت آ کے کہتی، یہ میں گواہی اس لیے دے رہا ہوں، آج کل کے نوجوان محنت کرنا پسند نہیں کرتے، وہ شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں منسٹری میں. صحیح. منسٹری میں شارٹ کٹ نہیں ہے. صحیح. اسپرچل لائف میں، کالنگ میں، آپ کا جو آسمانی بلاوا ہے اس میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. اور وہ صفائی کر رہے تھے تو ایک عورت گزری، کچھ گرمیوں کا موسم تھا، تو کہتی بھائی نا ٹائم نہ آ جانا سی. اس نے سمجھا کہ وہ علاقے میں جو تو کہتا باجی جو ہے سمجھ دے پہ وہ نہیں مہنگا، میں چرچ کی صفائی کر رہے. اچھا. تو خدا کے لوگوں، ہم ان باتوں کو نہیں بولتے، خدا نے کہاں سے ہمیں اٹھایا. فائنینشلی ٹف ٹائم، مشکلیں، پریشانیاں، اور کئی ٹائم ہم مشکلوں میں سے گزرتے، کئی سال ٹف ٹائم میں سے ہم گزرے. لیکن جب 2001 میں میری ماما کی ڈیتھ ہوئی، تب سرور بھائی پریئر کو لیڈ کرتے، ہماری مارننگ پریئر کبھی مس نہیں ہوئی. اور پچھلے کئی سالوں سے، یعنی کہ 24-25 سالوں سے آج بھی میں مارننگ پریئر مس نہیں کرتا. Praise the Lord. یعنی کہ پچھلے دسمبر سے 2020 سے میں صبح 3 بجے اٹھ کے دعا کرتا ہوں، زبردست. 3 سے 6 بجے تک پریئر کرتا ہوں. یعنی کہ وہ جیسے کہا جاتا ہے کہ جی 8 فٹ ہوتے پادری، تو کسی خادم نے کہا ہر اینٹ کے اوپر ہی پادری بیٹھا ہوا. تو پادری بننا، خدمت میں آنا، منسٹری کو رن کرنا، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. صحیح. اس کے لیے ٹائم کی قربانی، فاسٹنگ، پریئر. اور جب ہم ٹینٹ لگاتے، واپس گھر جاتے، گرمیوں میں
तकरीबन ये भाई एलडी क्वार्टर से हैं पास्टर हारून, तो हम वहां जाकर तैयार होकर वापस फिर भी टाइम पे चर्च पहुंचते, जबरदस्त। यानी कि चर्च का टाइम 9 बजे होता तो शौकत छोटा भाई वो क्वायर लीड करता, सर वो मीटिंग लीड करते, मैं गेट पे खड़ा हो जाता अच्छा। लोगों को रिसीव करने के लिए, लोगों की जूतियां सीधी करने के लिए। जबरदस्त जबरदस्त। तो खुदा के लोगों, कुर्बानियां देने से कुर्बानी पे हमेशा आग आती है। Praise the वो Lord. दुआओं की कुर्बानी है, आप मिनिस्ट्री को हदिये दे रहे हैं वो कुर्बानी है, आप दुआएं कर रहे हैं, रोजे रख रहे हैं वो कुर्बानी है, आप चर्च में इंतजामी तौर पे आगे जा रही है भी कुर्बानी है। तो उस वक्त पास्टर हारून ने और पास्टर नईम ने हमें तराशना शुरू किया, हमें बनाना शुरू किया, हमें तरबियत देना शुरू की, और फिर हमें मुख्तलिफ जगहों पे लेके जाना, दुआ करना पास्टर नईम ने हमें सिखाई। और अक्सर मेरी ये डिज़ायर होती है, मैं कहता हूँ काश मैं कभी पास्टर नईम प्रसाद जैसे वो दुआ करते हैं एक सेंटेंस उनकी तरह दुआ की तरह वाला कर सकूं। ये मेरी डिज़ायर है। इस कदर वो दुआ में, यानी कि हम सारी से रात दुआ करते रहते। एक बार हमने 1 नवंबर को प्रेयर स्टार्ट की तो 20 दिसंबर आ गया, यानी कि पहले का 10 रातें दुआ करनी है, रात 8 से सुबह 5-6 बजे तक, फिर खुदा ने अगली 10 रातें करनी है, फिर अगली 10 रातें, फिर ऐसे 20 दिसंबर आ गया। जबरदस्त। तो पास्टर नईम प्रसाद साहब कहते हैं यार क्रिसमस आ गया है, तो क्रिसमस गुजार के फिर दोबारा मिलते हैं। यानी कि खुदा के लोगों, जब तक आप अपनी मिनिस्ट्री के साथ सिंसियर नहीं है, कई बार हम कहते हैं मैं कामयाब होना चाहता हूं, तो कामयाबी के मैं एक तरीका आपको बताना चाहता हूं। जो नौजवान खिदमत में है, जूनियर है, अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आप अपने लीडर के विजन को सपोर्ट करें। बिलीव मी, आप जैसे अपने विजन, जो आपके लीडर का विजन है, उस विजन के साथ खड़े हो जाएंगे, आपका लीडर भी आगे जाएगा और आप भी ग्रो करना शुरू करेंगे। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। जबरदस्त पास्टर साहब, बहुत ही पावरफुल टेस्टिमनी है और बहुत ही जबरदस्त सच्चाइयाँ हमें खुदा के खादम की ज़िंदगी और इनकी गवाही से मिल रही हैं। सबसे पहले 2-3 बातें, बल्कि बहुत सी बातें इन्होंने बड़े पावरफुल वे में एक्सप्रेस की हैं। सबसे पहली बात इन्होंने कहा कि ये बहुत ही जो इनकी एक ज़िंदगी थी, पहली ज़िंदगी, वो इतनी ज़्यादा ठीक नहीं थी और एक और ही इनका लाइफस्टाइल था, लेकिन इनकी वालिदा और इनके वालिद साहब इनके लिए दुआ किया करते थे। हालेलुया। तो आज हमें खुदा प्रस्त दुआ करने वाले वालिदैन चाहिए, जो अपने बच्चों के लिए शफाअत जब करते हैं तो फिर ऐसे जलाली काम ज़हूर पजीर होते हैं बच्चों की ज़िंदगियों में, और फिर ऐसे ज़बरदस्त खादम पैदा होते हैं। हालेलुया। लाजिम नहीं कि हर बच्चा ही खादम बने, हाँ, हर मसीही खादम ज़रूर है इस तौर से कि क्योंकि जो एक मसीही है वो अपने अंदर एक गवाही रखता है, और वो गवाही खुदा की खिदमत के लिए जब यूज़ की जाती है, रूहें बचती हैं, लोगों की ज़िंदगियाँ इम्पैक्ट होती हैं। तो आप एक बिजनेसमैन हो सकते हैं, एक गवर्नमेंट जॉब शायद आप करते हैं, या कोई और काम करते हैं, उसके साथ साथ अगर आप एक सच्चे मसीही हैं तो आप भी खुदा के खादम हैं उस गवाही के सबब से जो आप अपनी ज़िंदगी में रखते हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो अजीज़ों, वालिदैन के लिए आज ज़बरदस्त मैसेज है खुदा के खादम की ज़िंदगी से। और फिर इन्होंने जो एक बात कही कि ये हर तरह से अपने चर्च की ये खिदमत करते रहे हैं, और भी बहुत सी बातें हैं, क्योंकि इस वक्त ब्रेक लेने का टाइम हुआ है, तो हम लेंगे ब्रेक, और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो और भी ज़बरदस्त बातें सुनेंगे। इसलिए कहीं मत जाइए, देखते रहे गॉड इज़ लव।
ویلکم بیک عزیز، آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو، اور بریک پر جانے سے پہلے آپ نے زبردست گواہی سنی خدا کے خادم پاسٹر یونس یوحنا صاحب کی کہ کیسے خدا نے ان کی زندگی کو ٹرانسفارم کیا. اور جب یہ گواہی شیئر کر رہے تھے تو ایک زبردست بات انہوں نے شیئر کی کہ کیسے یہ اور ان کے جو 2 بھائی تھے یہ جایا کرتے تھے اپنے چرچ میں، وہاں جا کر ٹینٹس وغیرہ لگاتے تھے، صفائیاں کرتے تھے. اور مجھے یاد آ گیا کہ میں اور میرا چھوٹا بھائی بھی سیمسن، ہم دونوں بھی جب ہنری کے کالونی میں گلبرگ 3 لاہور میں جب میرے والد صاحب نے اور میرے بڑے بھائی نے یہاں چرچ شروع کیا تو میں اور سیمسن ہم دونوں یہاں آ کر صفائیاں کرتے تھے، اور پھر چٹائیاں بچھا کے اور ٹینٹ پھر لگاتے تھے اور پھر عبادت ہم کرتے تھے. تو عزیزو واقعی انہوں نے بالکل سچ کہا ہے کہ جو خدمت ہے ایسے نہیں ہو جاتی، اور اس کے لیے خداوند ہمیں پریپیئر کرتا ہے. اور آج میں دیکھتا ہوں کہ کیسے خداوند نے ہمیں بلیس کر رکھا ہے، اور یہ بیسکلی وہ کمٹمنٹ ہے، وہ ڈیڈیکیشن ہے، اور پھر لگاتار خداوند کے ساتھ مستقل مزاجی سے جو زندگی بسر کرنا ہے، یہ نہایت ہی ضروری ہے. اور اسی سبب سے آج خداوند کے فضل سے ہم ساری دنیا کو اس کی محبت کے ساتھ ریچ کر رہے ہیں. پریز گاڈ. اور آج بھائی یونس کے بچے بھی ہمارے ساتھ ہیں، جینٹ اور جوناتھن. آپ ان کے گیتوں کو سنتے ہیں نہ صرف برکت ٹی وی پر بلکہ سارے مسیحی چینلز پر. ان کے گیتوں کو لوگ بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اور بڑے زبردست ورشپرز ہیں، ٹیلنٹڈ ہیں، اور باقاعدہ میوزک کو یہ سیکھ بھی رہے ہیں. تو ہم خداوند کو سارا جلال دیتے ہیں، اور بھائی یونس کے لیے اور ان کی مسز کے شکر گزار ہیں کہ ایسے خدا سے پیار کرنے والے بچے اور ایسے ٹیلنٹڈ بچے انہوں نے کلیسیا کو دیے ہیں. تھینک یو سو مچ بردر جی. پریز دا لارڈ. تو آج جینٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کون سی کلاس میں ہیں اور کس اسکول میں آپ پڑھ رہی ہیں؟ Sure. First of all, I am thankful to you and Barkat TV کہ آپ لوگوں نے ہمیں انوائٹ کیا، اور یہ سب ہم خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے رہے ہیں. اور میں 5 کلاس میں ہوں اور کانوینٹ آف جیزس اینڈ میری. ویری نائس. زبردست زبردست. پریز دا لارڈ. زبردست. اور جوناتھن آپ کون سی کلاس میں ہیں؟ I am in 4th class. آپ 4th میں ہیں. اور کون سے اسکول میں آپ پڑھ رہے ہیں؟ Care Channel Learning Center. کیئر چینل لرننگ سینٹر. پریز دا لارڈ. تو آپ اپنی سسٹر کے ساتھ مل کر خداوند کی ورشپ کر رہے ہیں. تو کس ایج میں آپ نے ورشپ کرنا شروع کر دیا تھا؟ In 7 or 6. How old are you now? Now I'm 10 years old. 10 years old. So basically 4 years ago you started worshiping the Lord with your sister. اور آپ نے سیکھنا کب سے شروع کیا؟ میں نے سیکھنا جب میں 5 ایئرس کی تھی 2016 میں. لیکن مجھے بچپن سے ہی شوق تھا میوزک کا، اور بچپن میں میرے پاس کوئی ٹوائز نہیں تھے. اچھا. میں جب بھی مطلب شاپ پہ جاتی تھی تو ہمیشہ انسٹرومنٹس ہی لیتی تھی. ویری نائس. تو مجھے زیادہ ٹوائز وغیرہ کا شوق نہیں تھا. اور جب کوئی پروگرام وغیرہ ہوتا تھا اور میں ہمیشہ کی بورڈ کو پکڑ لیتی تھی، پھر کبھی طبلہ بجانا شروع ہو جاتی تھی. ویری نائس. تو مجھے بچپن سے یہ بہت شوق تھا میوزک کا. اور ایک مسیحی کمیونٹی میں ایک بڑا نام ہے استاد پرویز پارس صاحب. جی. وہ آپ کو سکھا رہے ہیں میوزک. اور عزیزو یہ بڑی زبردست بات ہے کہ یہ بچے بڑے اچھے طرح سے بڑی ڈیڈیکیشن کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ یہ میوزک کو سیکھ رہے ہیں، اور خدا ان کی ورشپ بڑے زبردست طریقے سے کرتے ہیں. پریز دی لارڈ. زبردست. تو آج ہم ان سے ایک گیت بھی سنیں گے، لیکن اس سے پہلے کہ ہم ان سے گیت سنیں میں چاہتا ہوں کہ بھائی ہارون، پاسٹر ہارون جو کہ گریس چرچ کے ساتھ بھائی یونس کے ساتھ اور پاسٹر نعیم پرشاد صاحب کے ساتھ مل کر خدا کی خدمت کر رہے ہیں. آپ آج برکت ٹی وی کے اس پروگرام میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟
تھینک یو سر فرسٹ آف آل کہ آپ نے ہمیں ویلکم کیا. خداوند آپ کو اور ساری منسٹری کو بہت زیادہ برکت دے. میں نعیم صاحب کے پاس ایز اے اسسٹنٹ کام کرتا ہوں اور اسسٹ کرتا ہوں. اس کے بعد چرچ کی پریئر میٹنگز جو ہیں ان پاسٹر یونس صاحب کے ساتھ انہیں اسسٹ کرتا ہوں. ویری نائس. تو اس طرح کر کے اور پھر ایل ڈی اے کوارٹر میں ایک پریئر گروپ ہے اسے لیڈ کرتا ہوں. واہ زبردست. اور زیادہ تعلق جو ہے وہ پریئر کے ساتھ ہی رہتا ہے. ویری نائس ویری نائس. یہ پریئر جو ہے ایک چرچ کی بیک بون ہے. اور میں آپ کو بھی بتاتا چلوں, بلکہ میں آپ سے ایک یہ بھی کوشچن کروں گا. جو پریئر ہے بیسیکلی ہمارا جو چرچ ہے اور ابا جی نے بھی اسی طرف ہمیں لیڈ کیا کہ ہم ڈیلی پریئر میٹنگ کریں. نہ صرف اپنی جو پرسنل ہماری ڈیووشن ہے, ٹائم ہے خدا کے ساتھ, اس کے علاوہ چرچ میں ایک ڈیلی پریئر میٹنگ ہو. اور اسی پریئر میٹنگ کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ خداوند نے ہمیں بہت زیادہ بلیس کر رکھا ہے. تو پریئر واقعی ہی بڑا ایک زبردست کام ہے, شفاعت کرنا, دعا کرنا, کیونکہ یہ پاک روح ہے جب ہمیں لیڈ کرتا ہے. تو آپ دعا کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ دعا جو ہے ایک انسان اور خدا یعنی الہی شخصیت کے درمیان ایک میٹنگ ہے جہاں پر انسان اپنے آپ کو خدا کے سامنے پیش کرتا ہے اور خدا اس کی نیڈز اور اس کی اسپرچل نیڈز اور اس کی شخصیت کو بدلنے کا کام شروع کرتا ہے. ہاللیلویا. بڑی زبردست باتیں بھائی نے اس شارٹ سے سینٹنسز میں کہہ دی ہیں کہ دعا خدا کے ساتھ رفاقت کا نام ہے. پریز دی لارڈ. اور اس میں جب انسان کی ملاقات خدا سے ہوتی ہے تو انسان ٹرانسفارم ہو جاتا ہے, زندگی امپیکٹ ہوتی ہے اور اس سے پھر دوسری زندگیاں بھی امپیکٹ ہوتی ہیں. پریز دی لارڈ. زبردست زبردست. آپ کتنی دیر سے گریس چرچ کے ساتھ منسلک ہیں؟ میں 1999 میں آیا تھا ایز اے اسٹوڈنٹ نعیم صاحب کے پاس. اس وقت میں خدمت میں یا ببلیکل تعلیم کے حوالے سے میں بالکل نہیں انٹرسٹڈ تھا اور نہ میں آنا چاہتا تھا. تو میری امی جو ہے بڑی ایک نا ٹرکی سے وے سے مجھے لے کے آئی. تو میں یہ ایسے ہی سمجھتا ہوں کہ جیسے چوہا جو ہے جتنی دیر مرضی چھپتا رہے لیکن ایک دن بلی اسے پکڑ ہی لیتی ہے. تو somehow میرے ساتھ کچھ ایسا ہی ہوا. میں نے فرسٹ ٹائم نعیم صاحب کا لیکچر سنا اور اس کے بعد ہی خدا نے مجھے جو ہے پکڑ لیا اور پھر ادھر سے میں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی. 2016 میں سانگلہ ہل گیا. پاسٹر یونس بھائی نے جو ہے مجھے کہا کہ سانگلہ میں ایک چرچ ہے وہاں پر اسے لیڈ کرنا ہے. تو وہاں میں سانگلہ ہل چلا گیا. وہاں پہ میں نے 1.5 سال کام کیا اور 1.5 سالوں میں اس چرچ کو خدا نے برکت دی. اور وہ 16 لوگ تھے جب میں گیا. تو جب میں وہاں سے واپس آیا تو مور دین 200 لوگ تھے. پریز دی لارڈ. زبردست زبردست زبردست. ہاللیلویا. تو اس کے بعد پھر میں جب واپس لاہور آیا تو یہاں پر پھر میں نے باقاعدہ آفیشلی طور پر پاسٹر نعیم پرشاد صاحب کے آفس کو چرچ کو جوائن کیا اور پھر آفیشلی میں ان کے ساتھ موو کرتا رہا. اور اسی دوران مجھے بڑا زبردست جو ہے ان کے ساتھ وقت گزارنا, دعا کرنا. یونس بھائی, جوید بھائی, الفرڈ بھائی, ان کی پریئر لائف نے میری لائف کو بڑا امپیکٹ کیا اور ان کے ساتھ رہتے ہوئے میری لائف جو ہے ٹرانسفارم مزید ہوئی, پریئر بہتر ہوئی اور پھر خدا کے پلانس کو سمجھنے میں جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ زیادہ بہتر ہوئی. زبردست زبردست. پریز دی لارڈ پریز دی لارڈ. عزیزو یاد رکھیں کہ دعا جو ہے جب ہم پاک روح کی رہنمائی میں کرنا سیکھ جاتے ہیں, پاک روح کی جب ایک اسپرٹ لیڈ پریئر اور اسپرٹ لیڈ لائف کو بسر کرنا سیکھ جاتے ہیں تو خدا کی قدرت, خدا کے جلال اور خدا کی برکتوں سے ہم بھر جاتے ہیں اور ہماری زندگی پھر بابرکت ہوتی ہے. جیسے پاسٹر ہارون کی میں ایک بات کرنا ضرور ضرور. پریئر جو ہے کتابیں پڑھنے سے بھی آ جاتی ہے. یو کین ریڈ دا بکس, آپ پڑھ کے بہت ساری پریئر سیکھ سکتے ہیں, لیکن اصل پریئر جو آپ کی لائف میں امپارٹ ہوتی ہے
وہ ایک دعائیا شخص کے ساتھ رہنے سے ہوتی ہے. آمین. جب تک آپ کسی دعائیا شخص کے ساتھ رہ کر دعا کرنا نہیں سیکھیں گے یا اس کے ساتھ وقت نہیں گزاریں گے, دعائیا وقت اور دعائیا عادت اور دعائیا اسپرٹ امپارٹ نہیں ہوتی. زبردست, ویری نائس. تو اور بیسیکلی اسی وجہ سے خداوند نے پہلی صدی کی کلیسیا کو جو موٹیویٹ کیا تھا یا ایک حکم بھی دیا تھا کہ اکٹھا ہونے سے باز نہ ہو. پریز دی لارڈ. تو یہ ان میں سیر فہرست جو ہیں وہ پاسٹر نعیم پرشاد, پاسٹر یونس, ان کا میری لائف پر ایک دعائیا سلسلے میں بہت گہرا اثر, پریز دی لارڈ, بہت گہرا. ویری نائس, ویری نائس. تو آج اگر دعا کرنا سیکھا ہے یا دعا کرنا آتا ہے یا خدا کے موو کو سمجھنا اور پلانس کو سمجھنا, وہ ان کے ساتھ رہتے رہتے سمجھ آئے. آمین. زبردست, زبردست. کیونکہ عزیزو, جو لوگ واقعی ہی پاک روح کے ساتھ رفاقت رکھنا سیکھ جاتے ہیں, وہ پھر دوسروں پر اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں اور پھر دوسری زندگیاں بھی بابرکت ہوتی ہیں. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ بھائی ہارون, بڑی زبردست باتیں آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں اور زبردست خدمت ہے آپ کی. گاڈ بلیس یو بردر جی. تو اب وقت ہے کہ ہم اپنے ان خوبصورت بچوں سے, ٹیلنٹڈ گفٹڈ بچوں سے خدا ان کی ورشپ کو سنیں اور ان کے ساتھ مل کر خدا ان کی ورشپ کریں. تو آج آپ کون سا گیت گانا چاہیں؟ یہ ہمارا اپ کمنگ سانگ ہے زبور 63, تڑکے میں تینوں ڈھونڈا. واہ, زبردست, زبردست. جی پلیز. میری جان تیری تہائی, تن میرا خشک سائی, تپ نے زمین جلائی, میں بھی ہاں تیرا تہایا, تڑکے میں تینوں ڈھونڈا.
हालेलुया हालेलुया, ज़बरदस्त, वेरी नाइस, बहुत अच्छा आपने गाया है और आप खुदा उनकी वर्शिप बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से करते हैं। थैंक यू सो मच, प्रेज द लॉर्ड। अजीज़ों, इस वक्त ब्रेक का टाइम हुआ है, हम लेंगे ब्रेक और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे खुदा के कलाम को सुनेंगे और फिर मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे और खुदावंद आज आपकी ज़िंदगी में जलाली काम करेगा। इसलिए कहीं मत जाइए, देखते रहें गॉड इज़ लव। वेलकम बैक। अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और ब्रेक पर जाने से पहले आपने ज़बरदस्त एक ज़बूर को सुना हमारे इन प्यारे बच्चों से जिन्होंने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में वर्शिप की है और हम खुदावंद को सारा जलाल देते हैं इन ज़बरदस्त बच्चों के लिए और इनकी ज़बरदस्त वर्शिप के लिए। प्रेज़ द लॉर्ड। इस वक्त खुदा के खादम पास्टर यूनुस यूहन्ना साहब से हम खुदा के कलाम की उम्मीद बातों को सुनेंगे। तो जी पास्टर साहब। थैंक यू वेरी मच पास्टर साहब। आज हम खुदा के कलाम में से कुछ बातें देखेंगे और जो मेरी स्पिरिट में कल रात से जो चीज़ आ रही थी उसको मैं बयान करना चाहूँगा। व्हाट इज़ द नेचर ऑफ पास्टोरल थियोलॉजी। तो इसके तल्लुक़ से थोड़ी सी बात करेंगे 8-10 मिनट तक, उसके बाद हम आपके लिए दुआ भी करेंगे। और पास्टोरल, इसमें जो पहली बात पास्टोरल केयर, 2 बातें, इसके बाद 5 पॉइंट्स मैं जल्दी से बयान करूंगा। नंबर 1 पास्टोरल केयर एंड नंबर 2 पास्टोरल काउंसलिंग। ये एक जो पासबान है उसकी नेचर या उसकी कॉलिंग, देखिए पासबानी खिदमत एक बुलावा है। ये सेमिनरी डिग्री करने से पासबानियाँ बनते, ये एक आसमानी बुलावा है जो आसमान से आता है। जैसे रसूल हैं, नबी हैं और एवेंजलिस्ट हैं, पास्टर हैं, टीचर हैं। ये जिसे हम 5 फोल्ड मिनिस्ट्री कहते हैं, ये आसमानी बुलावा है। तो मैं पास्टोरल मिनिस्ट्री में बात करूँगा, एक पासबान क्या होता है। तो नंबर 1 पासबान के लिए बहुत ज़रूरी है जो चर्च को लीड कर रहा है, जो चर्च की निगरानी कर रहा है, नंबर 1 केयर करे वो। पास्टर साहब, मैं आपको पॉज करूंगा क्योंकि बड़ी अच्छी बात आपने कही कि जो पासबानी खिदमत है, एक पास्टर होना, ये आसमानी बुलावा है। और फिर आपने एक सेंटेंस बोला कि हमें सेमिनरीज और बाइबल कॉलेजेस पासबान नहीं बनाते बल्कि आसमानी जो बुलाहट होती है। लेकिन उसके साथ जो ट्रेनिंग है वो भी ज़रूरी है। आप ज़रूर इसके साथ इत्फाक करेंगे कि हमें, क्योंकि बहुत से लोग आज बग़ैर ट्रेनिंग के बाइबल को स्टडी किए बग़ैर वो खिदमत को शुरू कर देते हैं और फिर उसका जो इम्पैक्ट है उस तौर से नहीं होता जिस तौर से होना चाहिए। लेकिन जो हकीकत, जो साफ, जो सीधी सच्ची बात है वो यही है कि ये आसमानी बुलाहट है। जी हाँ, बिल्कुल। यानी कि जो पासबानी खिदमत है वो आसमानी बुलावा है। सेमिनरी हमें नॉलेज देती है, सेमिनरी हमें तरबियत देती है। यस। और बग़ैर तरबियत के, बग़ैर नॉलेज के, बग़ैर तालीम के आप खिदमत में उस जगह नहीं जा सकते जहां आप जा सकते हैं। इसका मैं 2 चीज़ और ऐड करना चाहूँगा पास्टोरल केयर के साथ। और जब भी भाई साहब ने बात की कि जैसे पाक रूह की नेमतें हैं, रूहुल कुद्स की नेमतें, 9 नेमतें हैं, ये क्या मदद करती है, हम स्पिरिचुअली ग्रो करते हैं। और जो रूहुल कुद्स का फल है वो हमारी क्या मदद करता है, जब हमारी ज़िंदगी में आती हैं वो हमें स्पिरिचुअली मैच्योर करते हैं। तो सेमिनरी आपको ट्रेन करती है और जब आपकी ज़िंदगी में आसमानी बुलावा होगा तो जब आप एक ट्रेनिंग में से गुजरे होती हैं, आप पॉलिश हो जाती हैं, आपको पता चल जाता है कि आपने करना क्या है, किस तरफ जाना है।
اور جو بات میں نے شروع میں پائز صاحب نے کہی کہ بلاوے آسمان سے ہیں، یہ کسی کی طرف سے نہیں ملتی ہیں. برکتیں مل سکتی ہیں، نعمتیں مل سکتی ہیں. جیسے مثال کے طور پہ ایک آفس ہے پاسبان کا، تو اگر اس کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ کسی جو آپ کو اسسٹ کر اس کی زندگی میں یہ نعمت ہو، یہ برکت آ جائے. اس لیے خدا کے لوگوں جتنے بھی پاسبان ہیں، نمبر 1 اس میں دوسرے کی، کلیسیا کی، لوگوں کی پراپر کیئر کریں. گاڈ از لو جیسے پروگرام ہے، اگر آپ کے کیئر میں لو نہیں ہے، اگر آپ ان کی پراپر کیئر نہیں کریں، وہ ہاسپٹل میں ہیں، آپ ان کی کیئر کریں. اگر آپ جا نہیں سکتے آپ ان کو کال کر سکتے ہیں. کوئی کسی مشکل میں ہے، آپ ان کی مشکل میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں. مثال کے طور پہ کوئی روحانی طور پہ گرو نہیں کر پا رہا، اس کے لیے روزہ رکھیں، اس کے ساتھ آپ فاسٹنگ کریں، پریئر کریں، تاکہ وہ آپ ان کی مدد کر سکیں. اور وہ اس کیئر سے کیا ہوگا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب ایک پاسبان کیئر کرتا، پاسبانی سے چرچ کا ہی نہیں ہے، گھر کے اندر بھی پاسبانی ہے. پیرنٹس گھر کے پاسبان ہیں. اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ فیملی از اے اسمال چرچ اینڈ چرچ از اے بگ فیملی. تو آپ اپنے گھر کے اندر اپنے چرچ کو کیسے، اپنی اسمال چرچ کو کیسے لیڈ کر رہے ہیں. اگر ایک پاسبان اپنے بچوں کی کیئر نہیں کر رہا، اپنی وائف کی کیئر نہیں کر رہا، اپنے بچوں سے پیار نہیں کر رہا، وہ کلیسیا سے کیسے پیار کرے گا. تو پاسٹورل کیئر میں 5 پوائنٹس آتے ہیں جو میں بھی جلدی سے آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. اس کے بعد ہم پاسٹورل کیئر کو دیکھیں، کاؤنسلنگ کو دیکھیں گے. نمبر 1، a pastor watch himself. یعنی کہ اگر آپ دوسروں کی کیئر کر رہے ہیں تو پہلے آپ کو اپنی بھی کیئر کرنی ہے. آپ دوسروں کے لیے دعائیں کریں، آپ اپنے لیے دعائیں کتنی کرتے ہیں. کئی بار ہم منسٹری میں اتنا بیزی ہو جاتے ہیں، ہم خدا کو ٹائم ہی نہیں دیتے. تو میں یہ میسج آپ تک برکت ٹی وی کے وسیلہ سے پہنچانا چاہتا ہوں. جو بھی لوگ خدمت میں ہیں یا کسی بھی منسٹری کے آفس میں موو کر رہے ہیں، اپنا پرسنل ٹائم خدا کے ساتھ گزاریں. اگر آپ فل ٹائم منسٹری میں ہیں، میں اس لیے وہ بات کہتا ہوں جو میرے اندر ہے، فل ٹائم منسٹر کو کم سے کم 3 سے 5 گھنٹے ضرور دعا کرنی چاہیے، بائبل ریڈ کرنی چاہیے، خادموں کو سننا چاہیے، بکس پڑھنی چاہیے، تھیولوجین کو، اسکالرس کو پڑھنا چاہیے، تاکہ ہماری پرسنل گروتھ بھی ہو سکے. اس لیے ہمیں اپنے آپ کا جائزہ لینا ہے اور اپنی پاکیزگی کا بھی خیال رکھنا ہے. مثال کے طور پاکیزگی صرف زناکاری، حرام کاری تک نہیں ہے. پاکیزگی چھوٹے چھوٹے رویوں میں بھی ہے کہ آپ دوسروں کے ساتھ کتنا سنسیئر ہے، صحیح، آپ دوسروں سے کتنا وفادار ہیں. کئی بار ہم مل رہے ہوتے گلے، پریز دا لارڈ، لیکن اندر ریاکاری ہوتی ہے. تو خدا پاکیزگی کی ڈیمانڈ کرتا ہے، ہولینس. پچھلے دن ایک میسج میں نے ریکارڈ کروایا کہیں ہولی لیڈرشپ پہ، تو اس میں ایک میں نے پوائنٹ شیئر کیا کہ اگر ایک لیڈر پاک نہیں ہے تو وہ دوسروں کو پاکیزگی کا میسج کیسے دے سکتا ہے. تو پاسٹر کیئر میں دوسری بات، اب پاسٹر واچ ہز ٹیچنگ. یعنی کہ ایک پاسٹر کو اپنی ٹیچنگ چیک کرنی چاہیے. پاسٹر سے مراد صرف ایک وقت میں چرچ پاسٹرز کی بات نہیں کر رہا، ایونجلسٹ بھی ہو سکتے ہیں، اس میں خدمت گزار لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو منسٹری میں ہیں کسی بھی طور سے، کوئی پیرا چرچیز ہے، کوئی تنظیم ہے. اگر آپ کی ٹیچنگ ٹھیک نہیں ہے، اپنی ٹیچنگ کو چیک کریں، اپنے آپ کو دیکھیں، چیک کریں کہ میری ٹیچنگ کہاں تک درست ہے. اور ہمیں اپنے آپ کو چیک کرتے رہنا چاہیے، ہمیں اپنے سینئر سے پوچھتے رہنا چاہیے. تو نمبر 3 کہ ہمیشہ آپ نے یسوع کی تعلیم دینی. اینڈ نمبر 4 کلیسیا کے دوسرے کاموں میں آپ نے انوالو کرنا اپنے آپ کو. پریئر میٹنگ ہے اور میٹنگز ہیں، کوئی پروگرامز ہیں، سیمینارز ہیں، کروسیڈز ہیں. اینڈ نمبر 5 دوسرے چرچز کے لیے بھی آپ نے فکر مند ہونا ہے، صرف اپنے چرچ کے لیے نہیں، دوسری کلیسیاؤں کے لیے بھی. اور لاسٹ بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ ہے پاسٹورل کاؤنسلنگ. اگر آپ کے چرچ میں کوئی ہسبینڈ وائف کی پرابلم ہے، یہ نہ کہ وائف کو کوئی باتیں الٹی بتا رہے ہیں، ہسبینڈ کو کچھ
प्रॉब्लम और बढ़ जाए। पासबान के लिए ज़रूरी है कि उसे कुछ कोर्स भी करने चाहिए काउंसलिंग पे, ताकि वो अपने चर्च के अंदर प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सके। कई दफ़ा लीडरशिप में प्रॉब्लम होती है, और अक्सर मैं पैसा बात करता हूं, जो इकट्ठे दुआ नहीं कर सकते वो इकट्ठे चल भी नहीं सकते। सही। तो जितने भी लीडर्स हैं, आप मिनिस्ट्री में लीड कर रहे हैं, आप अपनी टीम के साथ यूनाइट होकर प्रेयर करें, मिलकर दुआ करें। और आप देखें चर्च के अंदर मिसाल के तौर पे पास्टर साहब एक पूरी मिनिस्ट्री तंजीम को लीड कर रहे हैं, तो देखें प्रॉब्लम कहां पे है, उस बैठे उनकी काउंसलिंग करें। कोई भी लीडर हो सकता है, तो जब आप काउंसलिंग करेंगे कई प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। इसलिए एक लीडर की जिंदगी में एक केयर का होना, फिर काउंसलिंग का होना, और फिर जो मैंने 5 पॉइंट्स बताए हैं इनका होना बहुत जरूरी है। बिलीव मी, आप भी ग्रो करेंगे, और आपका चर्च भी, और आपकी मिनिस्ट्री भी, और आपकी फैमिली भी ग्रो करती जाएगी। गॉड ब्लेस यू। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पादरी साहब, आपने बहुत ही पावरफुल पॉइंट्स को रेज किया है और हमारे साथ शेयर किया है। थैंक यू सो मच अजीज़ों, बहुत ज़बरदस्त बाबरकत बातें आपने सुनी हैं, और ये जो खुदाम हैं, ख़ासकर जो पास्टर्स हैं, उनके लिए ज़बरदस्त मैसेज है। लेकिन इन पॉइंट्स में एक आम इंसान के लिए भी बड़े ज़बरदस्त मैसेजेस हैं, जैसा कि ये शेयर कर रहे थे पाकीज़गी के ताल्लुक से। जो पाकीज़गी है वो सिर्फ बड़े बड़े गुनाहों से ममानत ही नहीं, बल्कि खुदा के कलाम के मुताबिक खुदा की मोहब्बत से भरे हुए जब आप होते हैं, तो फिर हमारे रवैये कैसे हैं, हम दूसरों को कैसे ट्रीट करते हैं, क्या हम दूसरों से अपनी मानद मोहब्बत रखते हैं, कैसे हम दूसरों को ट्रीट कर रहे हैं, हमारे रवैये कैसे हैं, और मुख्तलिफ बातें हम पाकीज़गी में सीख सकते हैं। और यही बात खुदा के खादम हमारे साथ कर रहे थे। अजीज़ों, ये पावरफुल बातें हैं, और उम्मीद है कि आप सब ने बड़ी ज़बरदस्त जो बातें सुनी हैं इनसे ज़रूर सीखा है। इस वक्त हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं, और दुआ करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप अपना दिल यीशु को दें। आज अगर आप यीशु से दूर हैं, या फिर किसी वक्त में आप खुदा उनके साथ चलते रहे लेकिन अब खुदा से दूर हैं, तो अपनी ज़िंदगी को खुदा के हुजूर लाएं, अपने आप को रीडेडिकेट करें, कमिट करें खुदा के साथ, और तौबा करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। सादा अल्फाज में आप उससे कहें कि खुदावंद तो मेरे गुनाह मुझे माफ़ कर, मैं अपना दिल और ज़िंदगी मुकम्मल तौर से तुझे देता या देती हूँ। और मसीह के नाम में जब आप ये 2-3 जुमले खुदा की हुजूरी में दिल की संजीदगी से बोलते हैं, तो पाक रूह आएगा और आपको इम्पैक्ट करेगा, आपकी ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म करके रख देगा, अगर आप दिल से ये दुआ उसके हुजूर मांगेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इस वक्त हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं, और आप जितने बीमार हैं या किसी ज़रूरत में हैं, मुश्किल मुसीबत या परेशानी में हैं, या कोई भी आपकी दुआ या दरख्वास्त है, आप खुदा के हुजूर अपनी दरख्वास्तों को पेश करें। हम आपके साथ मिल कर दुआ करेंगे, और खुदा के खादम पास्टर यूनुस यूहन्ना इस दुआ में हमें लीड करेंगे, और हम मिलकर आपके लिए खुदा उनकी ब्लेसिंग्स को मांगेंगे। जी पाद साहब, आए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। हालेलुया। और हमारा ईमान है कि हम जैसे आपके लिए दुआ करेंगे, खुदा आपकी ज़िंदगी में मोजज़ों को जारी करेगा। यस लॉर्ड। खुदा आपकी ज़िंदगी में जलाली काम करेगा। आपकी ज़िंदगी में जो मुश्किलें हैं वो यीशु मसीह के नाम में चली जाएंगी। यस। खुदावंद का जोर आपकी ज़िंदगी में उड़ेल दिया जाएगा। खुदावंद, इस वक्त हम बरकत टीवी के लिए, पास्टर सालिक जॉन बरकत और सारी टीम के लिए, और तेरे बंदा के घराने के लिए बरकत की दुआ करते हैं। ऐसे पूरी दुनिया में अपने बंदा को बड़ी कसरत से इस्तेमाल करता जा, वसाइल के दरवाजे और ज़्यादा खुलते जाएं, और जितने लोग इस वक्त देख रहे हैं, सुन रहे हैं बाप, इन घरानों पर तेरी बरकत जारी हो जाए। इन बदनों से हर बीमारी, हर कमजोरी यीशु के नाम में निकल जाए। यीशु मसीह के नाम। इन बीमारियों के पीछे
जो डीमंस काम कर रही हैं, Yes. जो बदी की कुव्वतें काम कर रही हैं, Yes. वो यीशु के नाम में शिकस्त खा जाएं। यीशु मसीह के नाम में। हर तरह के गम के पहाड़ हटा दिए जाएं। यीशु मसीह के हर तरह नाम की मुश्किलें चली जाएं यीशु के नाम में। में। Yes. अगर आपके घरानों में कुछ झगड़े हैं, आज यीशु नाम से आप हुक्म दें, वो झगड़े हमारे घरानों से खत्म हो जाएं। Yes. कोई कर्ज है, कर्ज की लानत चली जाए यीशु के नाम में। यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। ईमान से दुआ करें आप सब लोग। Yes. खुदा आपकी जिंदगी में जलाली काम कर रहा है। खुदा आपकी जिंदगी में मौजज़ात कर रहा है। यीशु मसीह के खुदावंद नाम। आज इन बदलों को हम यीशु के नाम में शिफा की दुआ देते हैं यीशु के नाम। यीशु मसीह के नाम में। खुदावंद फौलज के मरीज ठीक हो जाए यीशु के नाम। यीशु मसीह के नाम में। दिल की बीमारियां चली जाए यीशु के नाम में। Yes. गिल्टियां बदनों से गायब हो जाएं। यीशु मसीह के आंखों नाम। की बीमारियां चली जाए यीशु के नाम में। सांस की बीमारियां चली जाए यीशु के नाम में। Yes. और ये बदन खुदावंद का मकदस है और खुदा का रूह इनमें बसा हुआ है। Yes. इनके घरों के खिलाफ जो भी दुश्मन के किया करे कसर है, जादूगरी कसर है, वो बर्बाद कर दिया जाए यीशु के नाम में। Yes, in Jesus' name. लोग बदरूहों से आजाद हो जाएं। Yes. हर तरह की फैमिली में जो लानतें हैं, कर्सीज हैं, Yes. वो ब्रेक हो जाए यीशु के नाम में। यीशु मसीह के नाम में। अब इसी वक्त खुदावंद जैसे तेरे खादम ने शुरू में कहा कि अपनी जिंदगियां खुदावंद को दो, तो खुदावंद आज तेरे बच्चे अपनी जिंदगियां तुझे दे रहे हैं। Yes. तो हर तरह की लानतें ब्रेक कर दी जाएं। Yes. और खुदाए पाकरू इन फैमिलीज में एजुकेशन की बरकत जारी हो जाए, माली बरकतें जारी हो जाए। यीशु मसीह के नाम जो में। बिजनेस में खुदा लॉस है, आज हम यीशु के नाम में एक ट्रमेंडस चेंज को चाहते हैं लॉर्ड। यीशु मसीह के नाम में। और खुदावंद माली बरकतें कसरत से जारी हो जाए। Yes, Father. अगर तेरे बच्चों की प्रमोशन रुकी हुई है, तेरे बच्चे प्रमोट कर दिए जाएं बाप। जो जॉबलेस हैं उन्हें जॉब मिल जाए यीशु के नाम में। जो बेरोजगार हैं अच्छा रोजगार तेरे बच्चों के पास आ जाए। Yes, Lord. और खुदावंद आज हम मिलकर ये दुआ देते हैं इन तमाम लोगों को कि आगे बढ़े और कामयाब हो जाए। ये दुम नहीं, ये सच ठहरे। ये उन दरख्तों की मानिद हो जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है। Yes. जो अपने वक्त पे फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। Yes. सो जो कुछ ये करे वो बारबर हो लॉर्ड। खुदावन मेरा चुपान है। Yes. मुझे कमी ना होगी। Yes. इनके घरानों में कभी किसी चीज की कमी ना आए खुदा बाप। यीशु मसीह के नाम हम में। बड़ी बड़ी गवाहियां सुने खुदा बाप। यीशु मसीह बड़े के नाम बड़े में। मौजज़े देखे खुदा बाप। यीशु मसीह जलाली के नाम। कामों को देखे तेरे जलाल के लिए। Yes, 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 yes. ईमान लाते हैं खुदा बाप, तो अपने लोगों को टच कर है बाप। पाकरू की आग नाज़िल हो तेरे बच्चों पे। Yes. पाकरू की आग नाज़िल हो तेरे बच्चों पे बाप। ईमान से हम रिसीव करते हैं लॉर्ड ब्लेसिंग्स को। Yes, Lord. तेरा शुक्रिया अदा करते हैं बाप। बरकत टीवी को बरकत देते हैं। इस चैनल पर और ज्यादा तेरी बरकत जारी हो जाए। Yes, Father. we इस टीम receive को it. बरकत देते हैं बाप। Receive पास्टर it, सालिक Father. जॉन बरकत को बरकत देते हैं बाप। Yes, Lord. Yes. और हमेशा बड़ी सरगर्मी से तेरे बच्चे अंजील का मैसेज दुनिया तक पहुंचाते रहे खुदा बाप। Yes, Lord. तेरा शुक्र, तेरी सिताइश करते हैं। ये दुआ हम तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम में मांग लेते हैं। Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, brother जी, इस anointed message के लिए और anointed prayer के लिए। जीजो मेरा ईमान है कि मसा के सबब से जुए टूटे हैं, बंधन खुले हैं और खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी में जलाली काम किए हैं। Praise the Lord. और हम सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुद्स को देते हैं। Praise God. Hallelujah. अजीज़ों मेरा ईमान है कि खुदावंद ने आपको छुआ है, ब्लेस किया है। ज़रूर हमें कॉल करें और अपनी गवाही को शेयर करें। और अगर आप मज़ीद दुआ करवाना चाहते हैं तो हमारे प्रेयर वॉरियर्स इस वक्त मौजूद हैं आपके लिए दुआ करने के लिए। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स के ज़रिए से आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। और जितने हमारे बरकत टीवी के पार्टनर्स हैं, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप जो बड़े
पैशन के साथ हमारे लिए दुआएं कर रहे हैं और फिर आप अपनी हदियाजात भी भेजते हैं। थैंक यू सो वेरी मच। और जो अभी तक बरकत टीवी के पार्टनर्स नहीं बने, ज़रूर हमें कॉल करें और बरकत टीवी के पार्टनर्स बने, ताकि हम मिलकर खुदा की मोहब्बत का ये पैगाम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचाते रहें। प्रेज द लॉर्ड। इस वक्त खुदा के खुदाम का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। थैंक यू सो मच ब्रदर जी, आप आए और ज़बरदस्त मिनिस्ट्री के लिए, ज़बरदस्त मैसेज के लिए थैंक यू सो वेरी मच। पास्टर हारून आपके भी शुक्रगुजार हैं, और इस तरह से बेटी जैनेट के लिए और बेटे जॉनथन के लिए थैंक यू सो वेरी मच। गॉड ब्लेस यू एंड आई बिलीव गॉड हैज़ ग्रेट प्लान्स फॉर योर लाइव्स। प्रेज द लॉर्ड। तो अज़ीज़ों, कल मिलेंगे एक ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ। देखते रहें बरकत टीवी, देखते रहें गॉड इज़ लव। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।